जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जहांज़ेब खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पिछले 4 दिनों से सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना के उस बयान पर पूरे पाकिस्तान में बहुत सारी बहस व मुबाहिसा हो रहा है, जहां पर उन्होंने ये कहा था कि जो सऊदी रियाल है या जो सऊदी मदद है, इमदाद है, ये सऊदी टैक्स पेयर्स के का पैसा है। और जब हम अपने लोगों पे टैक्स लगाते हैं तो ये कैसे हो सकता है कि हम उनके टैक्स पेयर का जो पैसा है वो बगैर किसी ऑडिट के या बगैर किसी शराइत के दूसरे ममालकों में तकसीम कर दे। ये एक बड़ी ही बोल्ड स्टेटमेंट है जो कि सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना ने दी है, और इसमें उन्होंने पाकिस्तान को साफ लफ्ज़ों में जो है ये इनकार कर दिया है कि अब वो जो भी हेल्प पाकिस्तान की करेंगे वो खुदा वास्ते नहीं होगी। वो अब उस पे शराइत रखी जाएगी, जैसे आईएमएफ हम पे शराइत रख कर हमें कर्जा देती है। अब जो कर्जे हमें मिलेंगे, जो बेल आउट पैकेजेस हमें मिलेंगे, उसमें बाकायदा शराइत होंगी। वो शराइत अगर हम पूरी कर पाए तभी हमें आइंदा के लिए किसी किस्म का भी लोन ग्रांट या किसी किस्म का बेल आउट पैकेज सऊदी अरब की जानिब से मिलेगा। इसमें उन्होंने 3 ममालिक के नाम लिए, इजिप्ट, पाकिस्तान और टर्की। और उन्होंने यही कहा कि हम इन ममालिक की मदद करना चाहते हैं, इनके साथ हमारे दरीना ताल्लुकात हैं, मगर ऐसा नहीं हो सकता कि हम अपने टैक्स पेयर का पैसा जो है इनको ब्लाइंडली दे दें और ये अपनी बैड इकोनॉमी और बैड गवर्नेंस को संभालने में इसको लगा दें। मैं देख रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से, जब से वज़ीर ख़ज़ाना साहब का, सऊदी वज़ीर ख़ज़ाना साहब का ये बयान सामने आया है, पाकिस्तान के कई लोगों में इसमें गम गुस्सा पाया जाता है। और कई हलकों से मैं कई पढ़े लिखे लोगों को भी ये देख रहा हूँ कि वो ये कह रहे हैं कि इसमें हमारी इंसल्ट है, एज अ नेशन का पाकिस्तान की इंसल्ट है। तो मुझे बड़ी हैरत होती है और बड़ी मैं इस पे हंसता हूँ, मुस्कुराता हूँ कि भाई, एक तो हम उनसे भीख मांगते हैं, इमदाद मांगते हैं, और ऊपर से जब वो अपने हक की बात करते हैं तो हमें अपनी इंसल्ट फील होती है कि इकोनॉमिकल कंडीशन, बैड गवर्नेंस, चाहे वो एक डिक्टेटर की दौर हुकूमत हो, चाहे वो एक सिविल दौर हुकूमत हो, चाहे वो नवाज शरीफ की दौर हो, इमरान खान का दौर हो, पीपल्स पार्टी का दौर हो, चाहे वो जिसका भी दौर हो, चाहे वो किसी आमिर का दौर हो, हर एक शख्स ने बैड गवर्नेंस के झंडे गाड़े हैं, हर एक शख्स ने बैड इकोनॉमी के झंडे गाड़े हैं। ज़ाती इंटरेस्ट और पार्टी इंटरेस्ट के लिए उन्होंने पाकिस्तान को बेचा है। तो ज़ाहिर सी बात है कि पाकिस्तान जब हर दफ़ा सऊदी अरब या दोस्त इस्लामी ममालिक की तरफ देखता है, यूएई की तरफ देखता है, चाइना की तरफ देखता है, और हर कुछ अरसे बाद हमें उनसे बेल आउट पैकेज लेना पड़ता है, तो फिर हम किस बुनियाद पे खड़े होकर ये कह सकते हैं कि हमारी इज्जत को जो है वो ज़रब लगी है या ये हमारी बेइज्जती हुई है। हमें आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों अपने पाँव पे खड़ा होना है। हमें हर दफ़ा अमेरिका या चाइना या सऊदी अरब हमारी हमारी मदद नहीं कर सकता। ये एक हद तक हो सकता है, उसके बाद नहीं हो सकता। आपको मैं एक वाकया सुनाता हूँ कि ये मामला अब से नहीं है, ये मामला बहुत अरसे से हमारे हुक्मरानों को बताया जा रहा है, और हमारे हुक्मरान जो है वो वक्त पे फ़ायदा लेकर अपनी ज़ात का फ़ायदा पूरा करके फिर जो है आगे निकल जाते हैं और पाकिस्तान को वहीं का वहीं छोड़ जाते हैं। अलमिया ये है कि आज भी हम उसी जगह पे खड़े हैं जहां हम 70 की दिहाई में खड़े थे, जहां हम 80 की दिहाई में खड़े थे, जहां हम 90 की दिहाई में खड़े थे। आज भी हम उसी जगह पे खड़े हैं, हमने कोई इम्प्रूवमेंट नहीं की। जो भी हुक्मरान आया उसने अपनी ज़ाती मफाद के लिए बेल आउट पैकेजेस लिए, इसमें अपना हिस्सा रखा और फिर वो आगे निकल गया, और पाकिस्तान के लिए कोई इकोनॉमिकल प्लान लेके आया, कोई फाइनेंशियल प्लान लेके नहीं आया, कोई स्टेबिलिटी का प्लान लेके नहीं आया। और ये वजह बनी कि आज सऊदी अरब ने हमें एक तरह से इनकार कर दिया है, किसी भी तरह की ग्रांट से। इनकार बेशक नहीं किया, लेकिन उन्होंने शराइत लगाने की बात कर दी है कि अब जो भी ग्रांट दी जाएगी वो शराइत के साथ होगी, और आपको आईएमएफ के बाद अब हमारी शराइतें भी माननी पड़ेंगी। अब कितनी अजीब बात है कि पाकिस्तान दुनिया भर में कशकोल लेके फिर रहा है और दुनिया भर से पैसे मांगता है और हर किसी की शर्त पूरी करेगा। अगर हर किसी की शर्त पूरी करने लगेंगे तो हम और आप अपनी जिंदगियों में अपने ज़ाती फैसले तक खुद नहीं कर पाएंगे। आपने कभी कोई ऐसा मुल्क देखा है जिसकी इकोनॉमिकल हालात जो हैं वो बदतरीन हो चुके हों, उसके पॉलिटिकल हालात बदतरीन हो चुके हों, उसके मजहबी हालात बदतरीन हो चुके हों, उसके माशरती हालात तक बदतरीन हो चुके हों, और फिर भी वो मुल्क अपने राइट लेफ्ट के पड़ोसियों के साथ लड़ रहा हो, फिर भी उसने अपने चारों तरफ जो है वो दुश्मन इकट्ठे किए हों? आपका जो रीजनल प्लेयर होता है, आपका जो पड़ोसी होता है, उसको आप चेंज नहीं कर सकते। आप अपने दोस्त चेंज कर सकते हैं, आप अपने अलायंस चेंज कर सकते हैं, मगर आप अपने नेचुरल बॉर्डर शेयरिंग नेबर्स चेंज नहीं कर सकते।
اور کتنی انفارچونیٹ ہے کہ پاکستان اس کنٹری میں سے ہے، وہ واحد ملک ہے جس کی اکنامیکل کنڈیشن پوری طرح سے کولیپس ہو چکی ہے، اس کی جو ثقافتی کنڈیشن ہے پوری طرح سے کولیپس ہو چکی ہے، اس کا جو پولیٹیکل سٹرکچر ہے پوری طرح سے کولیپس ہو چکا ہے، اس کا جو دیگر ایسپیکٹس ہیں جو کہ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اکانومی کی طرف، وہ تمام کے تمام کولیپس ہو چکے ہیں۔ باوجود اس کے بھی ہمارا ویسٹ بارڈر اور ایسٹ بارڈر دونوں انسیف ہیں۔ ہم نے اپنے ویسٹ بارڈر پہ بھی اینیمیز بنا کے رکھے ہیں، ہمارا جو ایسٹ بارڈر ہے وہ بھی ہمارے اینیمیز سے بھرا پڑا ہے۔ ہمارے پاس سعودی عرب ہمارے پاس انڈیا سے بھی تھریٹ ہے، ہمارے پاس افغانستان سے بھی تھریٹ ہے، وہ ڈرنٹ لائن کو عبور کرنا چاہتے ہیں، وہ اٹک تک آنا چاہتے ہیں، یہاں سے جو ایران ہے وہاں سے ہمیں پرابلمز ہیں۔ ایک چائنا میں ہمیں تھوڑا سا ریلیف ملتا ہے کہ چلے وہ ہمارا ایک لانگ ٹرم پارٹنر ہو گیا روڈ اینڈ برج کی کانسیپٹ کی وجہ سے اور سی پیک کی وجہ سے، لیکن اس میں بھی سنگیان میں جو ایک اپرائزنگ ہو رہی ہے وہ بھی کبھی بہت ممکن ہے کہ پاکستان کے گلے پڑ جائے۔ تو ایسا ملک جو ہر لحاظ سے ایک ویک فوٹنگ پہ ہے، اکنامیکل ویک فوٹنگ پہ ہے، پولیٹیکلی ویک فوٹنگ پہ ہے، اور اس نے اپنے تمام فرنٹس کھولے ہوئے ہیں دشمنوں کے لیے، وہ ایسٹ اینڈ ویسٹ بارڈر دونوں انسیف ہیں، تو ایسا ملک کیسے اپنی اکنامک کنڈیشنز کو درست کر سکتا ہے؟ ایسا ملک کب تک جو ہے وہ کشکول پہ سہارا لے سکتا ہے؟ یہ بات صرف یہاں آ کے نہیں ختم ہوتی کہ آج آپ کو سعودی عرب نے انکار کیا، ایک سال بعد آپ کو یو اے ای انکار کرے گا، بلکہ یہ بات 2005 میں کنگ سلمان کے علاوہ 1965 میں جنرل ایوب کو بھی کہی گئی، اور جب 1965 میں ہماری ہندوستان کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی تب صدر ایوب صاحب ایک خفیہ دورے پہ چائنا گئے تھے، اور چون ان لائی جو اس وقت کے چائنیز پریزیڈنٹ تھے ان سے ان کی ملاقات ہوئی، موزتونگ صاحب بھی اس وقت حیات تھے، ان سے ان کی ملاقات ہوئی تھی۔ تو وہاں پر اس وقت چون ان لائی نے ان کو جو کہا وہ یہ کہا کہ ایوب صاحب آپ چاہتے کیا ہیں، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ تو ایوب صاحب نے کہا کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں اور تھوڑے عرصے میں یہ جنگ ختم ہو جائے گی، پھر ہمارے بیچ میں صلح ہو جائے گی، تو چیزیں ٹریک پہ آ جائیں گی۔ تو چنن لائی صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کہی جنرل ایوب کو، اور انہوں نے کہا کہ جنرل صاحب آپ پہلے یہ طے کر لیں کہ آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، آپ جنگ کرنا چاہتے ہیں یا آپ صلح کرنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ جنگ کرنا چاہتے ہیں تو تب تک جنگ کریں جب تک آپ اپنے دشمنوں کو سمندر تک نہ لے جائیں یا آپ کا دشمن آپ کو پہاڑوں تک نہ لے جائے، اور اگر آپ صلح کرنا چاہتے ہیں تو جنگ کی کوئی وجہ ہی نہیں بنتی۔ یہ ایک بہت ہی ویلڈ سٹیٹمنٹ تھی جو اس وقت کے چائنیز پریمیم نے ایوب صاحب کو دی تھی، لیکن ایوب صاحب کو اس وقت سمجھ نہیں ہے اس بات کی کہ وہ آپ کو کیا اشارہ دے رہے ہیں کہ آپ اپنے نیبرز کے ساتھ جنگ کرنے کی بجائے صلح کریں۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں جناب۔ یہی مشورہ جو ہے ضیاء الحق صاحب کو بھی دیا گیا کہ جناب آپ ہم سے جب بات کرتے ہیں تو آپ کو چائنیز انٹرپریٹر کی ضرورت پڑتی ہے، ہمیں جب آپ سے بات کرنی ہوتی ہے تو ہمیں اردو انٹرپریٹر کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جب آپ ہندوستان کے پریمیم کے ساتھ بات کرتے ہیں تب آپ کی زبان ایک ہے، آپ کا کلچر ایک ہے، تو آپ جن کے ساتھ ایک کلچر ہے ایک زبان ہے آپ ان کے ساتھ لڑائی کر رہے ہیں اور آپ ہمارے پاس آ کے امداد مانگ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بات اس وقت جنرل ضیاء کو بھی سمجھائی گئی، یہ بات پرویز مشرف کو بھی سمجھائی گئی چائنا کی طرف سے کہ آپ انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو بحال کریں، اگر آپ انڈیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو بحال کر لیں گے تو نہ آپ کو سعودی عرب سے امداد کی ضرورت پڑے گی، نہ امریکہ سے امداد کی ضرورت پڑے گی، نہ آپ کو چائنا سے امداد کی ضرورت پڑے گی، نہ یو اے ای سے امداد کی ضرورت پڑے گی۔ اور یہ بات ریسنٹلی جو ہے وہ جنرل باجوہ کو شی پنگ نے بھی یہی بات بتائی کہ جی ہمارا ابھی سٹینڈ آف ہوا ہے انڈیا کے ساتھ، اور ہم نے ایک بہت بڑی جنگ جو ہے انڈیا کے نارتھن بارڈرز پہ لڑی ہے، لیکن باوجود اس کے ہماری ٹریڈ آج بھی چل رہی ہے، بلکہ 2 گنا ہو چکی ہے ہماری ٹریڈ ان کے ساتھ۔ تو انہوں نے بھی جنرل باجوہ صاحب کو یہی کہا تھا کہ بھائی آپ بے شک جنگ کریں، اپنے آئیڈیالوجی کا اختلاف رکھیں، لیکن ٹریڈ کو مت روکیں۔ لیکن ہم نے کیا کیا، ہم نے اپنی ٹریڈ روک دی، جو کہ اس وقت سینٹرل ایشیا کا یا ساؤتھ ایشیا کا سب سے بڑا ٹریڈنگ ہب ہے، ہم نے اس کے ساتھ جو ہے اپنی ٹریڈ کو روک دیا، ہم نے اپنی آئی ٹی ایکسچینج کو روک دیا، ہم نے اپنے ٹیلنٹ ایکسچینج کو ان کے ساتھ روک دیا، ہم نے اپنے ویسٹ بارڈر کو بھی انسیف کر دیا، ہم نے اپنے ایسٹ بارڈر کو بھی انسیف کر دیا۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری اکانومیکل پوزیشن جو ہے وہ ڈسٹرب ہو چکی ہے، وہ کولیپس ہو چکی ہے، اور اس کی وجہ یہ بن رہی ہے کہ ہماری پولیٹیکل ڈفرینسز اتنے زیادہ ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کرتے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بحث کرنا پسند نہیں کرتے، پولیٹیکل ڈفرینس کے لیے ایک دوسرے کو قتل بھی کرنے کو تیار ہیں۔ جب ہم اس حد تک پولیٹیکلی مینیک ہو چکے ہیں تو ہماری قوم جو ہے وہ کشکول لے کے ہی دنیا کے سامنے جائے گی۔ ہمارا
1965 سے لے کے آج تک یہی وتیرہ ہے کہ ہم لوگوں سے جا کر بیل آؤٹ پیکیجز مانگتے ہیں، ہم خود اپنے اس بیل آؤٹ پیکیج پر اپنے اوپر کام نہیں کرتے۔ ہمارا حکمران آج جائے گا بیل آؤٹ پیکیج مانگے گا، ہماری عوام میں سے کوئی نہیں پوچھے گا کہ اس بیل آؤٹ پیکیج کو پاکستان پہ کب لگایا، پاکستان کی اکانومی کو کس طرح اسٹرینتھن کیا، پاکستان کے لیے اکنامیکل پلان کیا لے کے آئے، پاکستان کے لیے اسٹرینتھن پلان کیا لے کے آئے، پاکستان کا فائنینشیل اسٹرکچر کیسے مضبوط ہوگا۔ ہم وہ سوال نہیں کرتے، ہمیں صرف اور صرف اپنے آپ کو اسٹرینتھن کرنا ہے اکنامیکلی، اور جب ہم اکنامیکلی اپنے آپ کو اسٹرینتھن کر دیں گے پوری دنیا کے ڈورز ہمارے لیے اوپن ہو جائیں گے۔ اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔